الحمد لله الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى خصوصا على محمد المصطفى وعلى آله وأصحابه للصدق والصفا. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى جل جلاله في القرآن المجيد والفرقان الحميد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. إنما وليكم الله ورسوله والذين آمنوا الذين يقيمون الصلاة ويؤتون الزكاة وهم راكعون. صدق الله مولانا العظيم، وبلغنا رسوله النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله، وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا حبيب الله. یہ جو آیت میں نے ابھی آپ کے سامنے پڑھی ہے، یہ سورہ مائدہ کی آیت نمبر 55 ہے کہ انما، بجوز اس کے نہیں. تو یہ بھی کافی مشکل ترین لفظ ہے، سمجھ نہیں آتا اس کا معنی کیا ہے. تو بلاغیوں کے نزدیک 6 طریقے ہیں حصر کے لیے، اور ان 4 ایسے ہیں ان میں سے جن پر زیادہ گفتگو ہوتی ہے، اکثر گفتگو ہوتی ہے، اور ان 4 میں سے ایک یہ ہے. حصر کا معنی ہے کہ ساروں کی نفی کر کے ایک میں جس چیز کو باندھا جائے، ساروں سے نفی کر کے ایک میں باندھا جائے. تو انما کے بعد اس کا ترجمہ یہ ہے کہ جزو ثانی کے ساتھ صرف لگا لیں، کہ انما کے جو جزو اول آتا ہے وہ مقصور ہوتا ہے، اور جو جزو ثانی آتا ہے انما کے بعد وہ مقصور علیہ ہوتا ہے. تو ادھر ولیکم اللہ جملہ اسمیہ ہے، اور مقصور ولیکم ہے، اور مقصور علیہ اللہ ہے. مانا کہ ساروں کی نفی کر کے صرف اللہ تمہارا کارساز ہے، صرف اللہ تمہارا کارساز ہے، کہ اللہ ادھر جزب ثانی ہے تو صرف اللہ تمہارا کارساز ہے. پھر واو عطفہ کا آتا ہے، رسولہ کا عطف اللہ پر ہوگا، اور صرف اللہ کا رسول. تو ادھر دیکھیں گے رسولہ، یہ حضور کی صفت ہے، وصف ہے. اصل حضور کا نام نہیں لیا گیا، تو پھر کہ اللہ کا اسم ذات لیا گیا ادھر. تو یہ جو حکم کار سازی کا لگا ہے، یہ اللہ کی ذات کے ساتھ لگا ہے، نہ کہ یہ کار سازی اللہ کی صفت کی وجہ سے نہیں، یہ اصل ذات کے ساتھ ہے. پھر رسولہ، ادھر سوال آتا ہے حضور کا نام کیوں نہیں لیا گیا. بزاوی کی عبارت ہے، ان ترتب الحکم علی الوصف یشعر بعلیتہ لہ، کہ جب کسی وصف پر کوئی حکم مرتب ہو جائے، اس وصف کو، اس حکم کو پورا کرنے کے لیے علت کا درجہ حاصل ہوتا ہے. تو علت کا معنی ہے کہ جب تک رسول ہیں، تو جب اللہ نے کائنات بنائے اس وقت بھی رسول تھے، جب پیدا ہوئے اس وقت بھی رسول تھے، جب دنیا سے پردہ فرما گئے اس وقت بھی رسول تھے، قبر میں بھی رسول ہیں، قیامت تک رسول ہیں، قیامت میں بھی رسول ہیں، جنت میں بھی رسول ہیں،
اور پھر دیکھیں گے کہ جدھر جدھر بھی ان کی رسالت ملتی ہے ادھر ان کی کار سازی جاتی ہے. تو وہ رحمت للعالمین بن کے آئے ہیں نا, جنات کے نبی بن کے آئے ہیں, فرشتوں کے نبی بن کے آئے ہیں, بشروں کے نبی بن کے آئے ہیں. تو مانا کہ جس کے بھی کار سازی کرنا چاہیں, جدھر بھی کرنا چاہیں, جب بھی کرنا چاہیں, وہ کار سازی کر سکتے ہیں. اور پھر صرف وہ ایمان والے جو نمازیں قائم کرتے ہیں اور زکوٰۃ ادا کر دیتے ہیں رکوع کی حالت میں, یا وہ حالیہ آتا ہے, بتایا کس حال میں یہ زکوٰۃ ادا کرتے ہیں, وہ ہم راکن حالانکہ رکوع میں ہوں وہ زکوٰۃ ادا کر دیتے ہیں. تو یہ آیت ان 300 آیات میں سے ہے جو حضرت علی کی شان میں نازل کی گئی ہیں. تو پھر واقعہ کیا تھا؟ واقعہ یہ تھا کہ ایک سال مسجد نبی میں آیا, تو اس نے مانگا, کسی نے کچھ نہیں دیا, تو وہ جا کے حضور کو کہتا ہے مسجد میں کہ نبی پاک میں آیا ہوں, کسی نے مجھے کچھ نہیں دیا. تو حضرت علی نفلی نماز پڑھ رہے تھے اور انہوں نے یہ بات سن لی, اور ان کی انگلی پر کافی قیمتی انگشتری تھی, انہوں نے اسا اتار کے نا عملے یسیر سے اس کو طرف پھینک دی اور اشارہ کیا اٹھا لو. عملے یسیر وہ ہوتا ہے کہ جس سے نماز نہیں ٹوٹتی, جس چیز سے نماز نہیں ٹوٹتی. تو پھر اس نے اٹھا لی, اس نے جا کے نبی پاک کو کہا کہ یا نبی پاک یہ میرے مطلب سے کئی گنا زیادہ چیز مجھے مل گئی ہے. تو حضور نے پوچھا یہ کس نے دی ہے؟ تو اس نے کہا کہ وہ بندہ جو ادھر نماز پڑھ رہا ہے. اور اس موقع پر تفسیر ابن کثیر نے لکھا ہے کہ حضور نے حضرت علی کی شان میں نعرہ تکبیر مارا. اور ایک دوسری روایت میں آتا ہے تفسیر درر منصور جلد نمبر 2 صفحہ 293 پر ایسا لکھا ہوا ہے کہ یہ آیت جب نازل ہوئی تو حضور نے یہ آیت پڑھی, اور پھر غدیر خم والی حدیث دوبارہ پڑھی کہ من کنت مولاہ فہذا علی مولاہ, کہ جس جس کا مولا میں ہوں علی اس کا مولا ہے. تو اس وجہ اس موقع پر حضور نے یہ دوبارہ حدیث پڑھی اور بتانے کے لیے کہ یہ اس کی شان ہے کہ سرپرائز ہونے کی کوئی ضرورت نہیں, کہ اس کی شان یہ ہے تو جس طرح کی شان ہے اس طرح کے کام کرے گا نا. تو جب پہلی دفعہ حضور نے یہ حدیث غدیر خم والی پڑھی, جب پہلی دفعہ سنائی لوگوں کو, بتایا کہ من کن تو مولا فہذا علی مولا, یہ پورے ملک میں بات مشہور ہوگی, اور ایک بندے کو جا کے پہنچی اور وہ حضور کے پاس چلا گیا. اس نے جا کے کہا کہ یا نبی پاک جو بھی آپ کہتے ہیں ہم کرتے ہیں. آپ نے کہا نماز قائم کرو, ہم نماز قائم کرتے ہیں. آپ کہتے ہیں زکوٰۃ ادا کرا کرو, ہم زکوٰۃ ادا کرتے ہیں. آپ نے کہا حج کرو, ہم نے حج کیا. آپ نے کہا روزے رکھا کرو, ہم روزے رکھتے ہیں. جو بھی آپ نے کہا ہے ہم نے کیا ہے. تو اب آپ کہہ رہے ہیں ہم اسی طرح حضرت علی کے ساتھ کریں جس طرح ہم آپ کے ساتھ کرتے ہیں. آپ کو اپنا کزن اتنا پیارا ہے. وہ بات بھی چھوڑیں, اصل میں یہ مجھے بتائیں کہ یہ بات آپ نے اپنی ذات سے کی ہے یا یہ اللہ سے آئی ہے. تو اس موقع پر حضور نے کیا فرمایا, لا الہ الا ہوا ان ھذا من اللہ, کہ اس کے سوا کوئی خدا نہیں, اور یہ بے شک بالیقین اللہ سے ہی بات آئی ہے. وہ اپنے اونٹ کی طرف چلنا شروع ہو گیا, اور جاتے جاتے وہ اس نے کہا کہ اگر یہ سچی یہ بات اللہ سے آئی ہے تو میرے اوپر پتھروں کی بارش لا. تو وہ اپنے اونٹ تک پہنچا ہی نہیں, اور سیدھا اس کے سر پر جا کے لگی اور اس کے شرمگاہ سے نکل آئی, اور اس کی موت واقع ہوگی. اور پھر قرآن کی آیت بھی نازل ہوئی, سألا سائلٌ بعذابٍ واقع, کہ مانگا پوچھنے والے نے عذاب جو واقع ہوا.
معلوم ہوتا ہے اس موقع پر اللہ نے اس کی تصدیق کی کہ یہ سچی میرے نبی نے صحیح بات کی ہے کہ یہ میری طرف سے ہی بات ہے. تو معلوم ہوتا ہے کہ اللہ نے اس کی بات کی تصدیق کی کہ جس جس کا مولا میرا نبی ہے اس کا مولا میرا علی ہے. تو یہ مجھے بتائیں تو یہ مجھے بتائیں حضور خلفائے راشدین کے بھی مولا ہیں یا نہیں؟ بالکل ہیں. عشرہ مبشر کے مولا ہیں یا نہیں؟ حاضرین بدر، حاضرین احد، حاضرین احزاب، حاضرین صلح حدیبیہ، ساروں کے مولا ہیں یا نہیں؟ قیامت تک جو مومن آتے رہیں گے ان کے مولا ہیں یا نہیں؟ تو مانا حضرت علی بھی ان کے مولا ہیں، اسی وجہ سے مولا کائنات کا ٹائٹل ملا ہے. تو یہ اس موقع پر حضور نے یہ حدیث دوبارہ پڑھی کہ بتانے کے لیے کہ یہ اس کی شان ہے، زیادہ سرپرائز ہونے کی کوئی ضرورت نہیں. تو اس کو کہتے ہیں نزول خاص حکم عام، کہ یہ خاص حضرت علی کی شان میں آیت نازل کی گئی ہے. لیکن جو بھی حضرت علی کا پیروکار ہے، سخی ہے، نمازی ہے اور سخی ہے، وہ بھی اس کارسازی میں شریک ہے. تو اگر حضرت امام حسن یہ کارسازی کرنا چاہے، امام حسین کرنا چاہے، امام زین العابدین کرنا چاہے، امام جعفر صادق کرنا چاہے، حضور غوث پاک کرنا چاہے، وہ بھی یہ کر سکتے ہیں. تو اس موقع پر ایک تفسیر مظہری کا حوالہ یاد رکھیں، ما بلغ احد من الامة بالسابقة على درجة الاولیاء الا بتوسط روح علی علیہ السلام، کہ کوئی ولی سابقہ امتوں میں بھی ولی نہیں بنا جس کو علی نے نہ ولی بنایا ہو. تو حضرت علی کے بعد آئمہ اہل بیت کو یہ ڈیوٹی ملتی رہی، اور آ کے حضرت حسن عسکری تک یہ کارسازی گئی. پھر ان کے بعد تفسیر مظہری میں لکھا ہوا ہے، قاری نالہ صاحب پانی پتی نے یہ لکھا ہے، کہ پھر حضرت غوث پاک کو یہ ڈیوٹی ملی. تو یہ مجھے بتائیں، یہ ان کی کارسازی ہی ہے نا ولی بناتے رہے ہیں؟ یہ ان کی کارسازی ہی ہے نا. اور پھر جو ان کے کرامات، جو ان کے کرامات پر اکثر دباؤ ہے، وہ حضرت علی اور اماموں کے، آئمہ اہل بیت کا کارسازی کا دباؤ ہے، حضرت غوث پاک کا دباؤ ہے، کارسازی کا دباؤ ہے. تو یہ ان کی کارسازی ہی ہے نا. اور پھر ولی بھی جو ہیں وہ بھی اس میں شریک ہیں کارسازی میں. اور اسی وجہ سے شاہ عبدالحق صاحب محدث دہلوی لکھتے ہیں کہ جو اولیاء اللہ ہیں وہ اپنی قبروں سے نکل کے اپنے محبت والے لوگوں کی آ کے مدد کرتے ہیں. اور اسی وجہ سے ہم پکارتے ہیں یا علی مدد، یا غوثہ غزنی، یا حسن مدد، یا حسین مدد، اسی وجہ سے کہ قرآن میں ان کو کارساز بنایا گیا ہے. اور دیگر اولیاء اللہ کو پکارتے ہیں مدد کے لیے کہ قرآن میں ان کو کارساز بنایا گیا ہے. اور یہ اس کی دلیل ہے، وما علینا الا البلاغ.